برائے راش و فضل ربی میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں خدا مند کا پھر سے شکر ادا کرتے ہیں جو ہم سب سے پیار کرتا ہے اور اس کی محبت کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ وہ بار وقت رہنمائی کرتا ہے اپنے کلام کو نازل فرماتا ہے ایک نوجوان نے حال ہی میں جو نیشنل کالج آف آرٹس کا طالب علم ہے اس نے یہ بات کہی کہ انسان جب اپنی اصلاح تربیت درستگی بھلائی کی طرف آنے کو چھوڑ دیتے ہیں تو وہ وحشی ہو جاتے ہیں مطلب اخلاقیات کی حدوں سے انسانیت کی حدوں سے باہر نکل جاتے ہیں اور یہ ایک مسلمان نوجوان ہے جو پاکستان میں رہتا ہے وہ ضرور اپنے اطراف کے ماحول سے دنیا کے ماحول سے جو کچھ اس کے دل کو اس کے ذہن کو چھوتا ہے اس نے اس کا اظہار کیا ہے کہ انسان وحشی ہو جاتے ہیں دنیا میں ایک دانش مند شخص گزرا جس کا نام سلیمان نبی دنیا اسے اس نام سے جانتی ہے وہ یہ فرماتے ہیں کہ تربیت پذیر جو اصلاح کی طرف جو بھلائی کی طرف جو بھلائی کے رویے سیکھنے کی طرف جو خدا کی آواز سننے کی طرف مائل رہتا ہے جو تربیت پذیر ہے وہ زندگی کی راہ پر ہے پروگرام فضل ربی جب خدا من نے الاؤ کیا کہ اس کو شروع کریں تو اسی دعا کے ساتھ کہ ہم تربیت پذیر اور وہ تربیت پذیری جو زندگی کی راہ ہے جس سے زندگی نکلے جس سے بقا جس سے بھلائی جس سے نیکی جس سے ایمانداری جس سے انسانیت کی انسانیت کے وہ احساسات جو سو چکے ہیں وہ جاگ جائیں تربیت پذیر زندگی کی راہ پر ہے اور سال کے شروع میں ہی تربیت کس سے شریعتوں سے ان شریعتوں کا نچوڑ کیا ہے یہ ہمارا موضوع ہے جس پر ہم بات کر رہے ہیں اور ترتیب یہ ہے پہلے شو میں تھوڑا سا انٹروڈکشن کروایا گیا اس کے بعد ہم نے پہلے شو سے کچھ حوالہ جات بائبل سے قرآن سے دیگر باتیں دوسرا شو تھا اس میں ہم نے دیکھا کہ شریعتوں پر لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ کیا ہیں اور یہ تیسرا حصہ کر رہے ہیں جس میں ہم شریعتوں کی بات بھی کریں گے جو تربیت پذیر ہے وہ زندگی کی راہ پر ہے یہ جو نوجوان نے لکھا کہ جو اصلاح پسند نہیں تربیت پذیر نہیں ہیں وہ وحشی ہو رہے ہیں تو میں تھوڑا سا یہاں پر بتانا چاہتا ہوں اس بات کو خدا کے بندے پالوس نے کھولا تھا اس نے کہا تھا کہ بری صحبتیں بری رفاقتیں برے یارانے برے گروہ بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں جو اچھائی اور بھلائی اور روشن ضمیری روشن خیالی خدا کی باتیں جو انسان کو دی گئی ہیں اگر وہ بری صحبتوں میں بیٹھنے والے ہیں تو پھر لکھا ہے بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں ہمارے بزرگ ہماری نوجوان نسل ہمارے آنے والی نسلیں ہمارے بچوں کے بچے جو اس دنیا میں اس وقت ہماری حالت ہے تربیت پذیر زندگی کی راہ پر ہے بری صحبتیں غور کیجئے آپ کہیں بیٹھتے ہیں آپ کی صحبتیں ہیں آپ کے گروہ ہیں آپ کے بھائی چارے ہیں آپ کی مساجد ہیں آپ کے مندر ہیں آپ کی مسجدیں ہیں آپ کے چرچز ہیں آپ کی مراقبہ گاہیں ہیں آپ کہیں نہ کہیں لوگوں کے ساتھ صحبت رکھتے ہیں بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں تو شریعتوں میں بگاڑ کن صحبتوں کی وجہ سے آیا ہے اگر آپ جیب قطروں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں تو کیا بنیں گے جیب کترے ایک دن بن جائیں گے اگر نشئی لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھتے ہیں ایک دن نشئی بن جائیں گے اگر نکالوں کی صحبت میں بیٹھتے ہیں تو نکال بن جائیں گے اگر کریٹو لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھتے ہیں ایک دن کریٹو بن جائیں گے خدائی صحبتوں میں بیٹھتے ہیں خدائی رنگ آپ پر چڑھ جائے گا نفرت کرنے والوں کی صحبتوں میں بیٹھتے ہیں نفرت سے بھر جائیں گے محبت کرنے والوں کی صحبتوں میں بیٹھتے ہیں محبت سے بھر جائیں گے تربیت پذیر زندگی کی راہ پر ہے بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں اس لیے بہت ضروری علماء سے لے کر عام لوگوں تک یہ شوز میری درخواست ہوگی جتنے بھی مسلمان بہن بھائی ہیں ہندو ہیں سکھ ہیں مسیحی ہیں آپ ان کو اپنے فیس بک پیجز پر شیئر کیجئے ڈاؤن لوڈ کیجیے پوری دنیا سے لوگوں سے بات ہوتی رہتی ہے لوگ ڈاؤن لوڈ کر کر آگے پہنچاتے ہیں لیکن وہ باتیں جو خدا ان دنوں میں ہمارے ساتھ کر رہا ہے دو نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں اور اچھی صحبتیں بری عادتوں کو نکال دیتی ہیں اس طرف آنے کی ضرورت ہے جو تربیت وزیر ہے وہ زندگی کی راہ پر ہے لیکن فیصلہ آپ کا ہے آج ہم شروع میں ہی دعا کریں گے کہ ہم بری صحبتوں کی پہچان بھی کر سکیں اور زندگی کی راہ پر آنے کے لیے جو تعلیم ان شوز میں دی جائے گی ان کی طرف دھیان بھی کر سکیں میرے ساتھ محترم پاسٹر پرویز صاحب ہیں پاسٹر صاحب ویلکم کیسے ہیں شکریہ آپ شریف ہوتے شریک خدا ہیں. سے ہوں اور میری خوشی ہے کہ خدا نے مجھے موقع دیا ان شو میں آپ کے ساتھ مل کر سیکھوں جی بہت شکریہ آپ کی یہ بات بہت بڑی ہے میں تو آپ کا خادم آپ تمام حضرات سے سب سے بڑھ کر خدا روح القدس شکر گزار ہوں جو سکھاتا ہے اور آپ جیسے دوست مہربان جو شفیق ہیں میرے خیال میں اس وقت دنیا میں اگر میں غلط نہیں تو آپ ہمارے جو اردو سپیکرز ہیں مسیحی دنیا میں ان میں سے شاید آپ میرا خیال ہے کہ جو دس پہلے یا پانچ پہلے سینئرز لوگ ہوں گے ان میں سے آپ ہیں تو آپ کے یہ الفاظ کہنا میرے لیے بہت بڑے آنر کی بات ہے اور میں یہ سارا جلال خدا روح القدس کو دیتا ہوں اس کے فضل سے یہ ممکن ہے اور یہ فضل جو ملا ہے پیارے بہنوں اور بھائیوں پاسٹر صاحب میری درخواست ہوگی کہ آپ دعا کیجئے کہ آج اور آنے والے دنوں میں جو شوز ہم کر رہے ہیں خدا مند کی آواز جو بھلائی کی صحبت کے لیے ہے جو تربیت پذیری کی طرف ہے لوگ اس الجھاؤ کے دور میں خدا کی آواز سن کر اس کی آواز پر چلنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں تو دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں دعا فرمائیے گا آئیے ہم دعا مانگیں خدا بزرگ و برتر آسمان اور زمین کے خالق اور مالک پروردگار ہمارے آسمانی باپ ہم دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہیں کہ آپ کے بڑے رحم فضل اور طرز سے زندگی کا یہ نیا سال آپ نے ہمیں دکھایا اور یہ موقع بھی فراہم کیا کہ ہم آپ کے پاک کلام کے وسیلہ سے تربیت پذیر ہوں گزرے ہوئے دو شوز میں خدائے پاک آپ نے اس شو کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیوں کو چھوا اور آج میں آپ سے ملتجی ہوں کہ خدا مند ہر ایک سامعین پر آپ کی حضوری کا گہرا تسلط اور تصرف ٹھہرے تاکہ بری صوبتوں کے اثر سے نکل کر اے خدا مند اچھی صوبتوں کے سے اثر پذیر ہو کر آپ کی پاک شریعت کی ان پاک باتوں کو سیکھ سکیں جو زندگی کی راہ کو لے کر جاتی ہیں آج میری دعا ہے کہ کوئی ایسا چاہے اس کے کسی دین سے تعلق کسی مذہب سے اس کا واسطہ ہے لیکن آپ کا پاک کلام سب کے لیے ہے آج راہنمائی فرمائیے تاکہ ہم اس اچھی صحبت میں اچھی باتوں کو اپنے دلوں میں بسا سکیں لے سکیں اور یہ آپ کے فضل سے ممکن ہے بڑا رحم کیجئے فضل کیجئے آپ کے پیارے مبارک نام سے یسو المسیح کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں آمین آمین پسٹر پرویس صاحب بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے اور میں شکر گزار ہوں کہ آپ قیمتی وقت نکالتے ہیں دعا بھی کرتے ہیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو شریعتیں ہمیں دی گئی ہیں کیا یہ درست طریقے سے ہم تک پہنچی ہیں کیا ہم ان کی اندھی پیروی کرتے ہیں یا سوچ سمجھ کر جاننے کے بعد تحقیق کرنے کے بعد ہم ان کی پیروی کرتے ہیں ایک کلپ نمبر ایک ہے ہماری ترتیب میں وہ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے کہ ہم اس شو میں آگے بڑھیں شریعتوں کی اندھی پیروی یا سوچ سمجھ کر تاکہ آپ کا ذہن اور آپ کی عقل اس بات کو سمجھنے کے لیے جاننے کے لیے اندہ جذبہ ایمانی نہیں آنکھیں کھلی ہوئی ہوں اور وجوہات جاننے کے لیے ہم بیٹھ جائیں اسباب جاننے کے لیے ہم بیٹھ جائیں اور کس طرح سے پھر دوراتا ہوں جملہ کس طرح سے کس طرح سے یہ میں کلپ کے بعد بتاؤں گا اب یہ کلپ دیکھتے ہیں وہ فتحتوا میں یہ جو اس طرح کی ڈیبیٹ کا پروگرام ہے آپ نے سوچا ہے اس میں میں یہ مان کے چل رہی ہوں کہ جو ایک پوری ڈیبیٹ ڈبیٹریہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے مختلف ایشوز کے اوپر وہ ہو اور کھلے میں بات ہو ٹھیک ہے تھینک یو ٹوٹلی ٹوٹلی اگری ویڈ دیٹ میرا صرف یہ کہنا ہے کہ جو اس طرح کی ڈیبیٹس ہوتی ہیں وہ انسان کے ذہن کو لگیں اور وہ ذہن کو کھولیں یہ بہت اچھی بات ہے لیکن دل کو نہ لگے دل کو ٹھیس نہ پہنچائیں یہ اس کا احتیاط ایک چیز لیکن جی دوسری بات یہ ہے کہ میری مجھے آپ سے یہ مجھے ناومیدی یہ ہو رہی ہے کہ آپ نے ہسٹری کے سوالوں پر مولاناوں سے بحث کر لی آپ کیوں کریں گے بحث آپ ہسٹوریاں سے بحث کیجئے غلط بات نہیں لیکن آپ ان پر زیادتی کر رہے ہیں یہ ہسٹورینز نہیں ہیں یہ جذباتی لوگ ہیں ان کے ہیرو ہیں وہ ہیرو ہی بنا کے دیکھیں ایک بات ایک کوئی بھی کوئی بھی ہسٹری فتوا پر نہیں آتا دیکھیے آج تک کوئی مسئلہ مولانا نے حل کر کے دیا دنیا میں مولانا نے مسئلے بڑھائے ہیں صرف اور اس کو مت بھولیے پلیز مولانا چونکہ ان کی عادت ہے وہ چونکہ اپنے آپ کو بہت بڑا اسلامی اسکولر سمجھتی ہیں کہ مولانا لوگوں نے مسئلے بگاڑے اور وہ اللہ جو انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے علماء نے اپنی پبلک کو جس کا تعریف کروایا ہے وہ خدا اور ہے اور جو خدا قرآن اور سنت کے اندر جس کا کریکٹر آیا ہے جس کا کردار آیا ہے جس کی پرسنیلٹی آئی ہے اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ بالکل اور ہے اسی لیے وہ جب ہم کوئی بات کتاب و سننے سے کرتے ہیں کہتے ہیں سیدھا آج تک سنی نہیں حالانکہ ان کو پوچھیں کہ آپ نے کتنی ماشاءاللہ پی ایش ڈی کی ڈگری کر لی ہے قرآن و سنت میں آپ کے آپ کے باؤ نے بھی ایک دفعہ قرآن پاک ہی پورا ترجمہ سے نہیں پڑھا ہوا تو آپ اتنا بڑا کلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے تو آج تک یہ بات سنی نہیں ہے بھئی ہم نے آپ نے نہیں سنی تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں پیارے ناظرین یہ آپ نے کلپ دیکھا اس میں غور کرنے کی باتیں ہیں اور مسیحی دنیا میں بھی ایسا ہی ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں چونکہ میں مسیحی دنیا میں تقریباً پینتیس چالیس سال سے دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں کے ساتھ اور پھر جو مڈل کی لیڈرشپ ہے اور پھر جو آپ کہہ سکتے ہیں جو لوکل ہے نیشنل ہے انٹرنیشنل لیڈرشپ ہے ٹاپ کے جو لیڈرز ہیں سب کے ساتھ خدا نے موقع دیا حلیمی سے بات کر رہا ہوں بیٹھنے کا بات کرنے کا تو مذاہب کی اندرونی حالت اندرونی مسائل کوئی فرق نہیں ہے ایک دوسرے سے وہ وقت آ رہا ہے جب یہ باتیں اب کھلنے جا رہی ہیں اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں خدا کا خادم ہوتا ہوا وقت آ رہا ہے جب خدا وہ باتیں جو چھپائی جا رہی ہیں وہ باتیں جن پر پردے ڈالے جا رہے ہیں وہ باتیں جو وہ چاہتے ہیں کہ دنیا نہ دیکھے گاڈ از گوئنگ ٹو وی وائی کیوں خدا یہ کھولنا چاہتا ہے اس میں خدا برباد نہیں کرنا چاہتا اس میں خدا کسی کے لیے بھی بربادی کا منصوبہ نہیں رکھتا صرف وہ حالتوں سے صرفی دے کر بتانا چاہتا ہے اگر آپ نے وہ رویے وہ اصول نہ چھوڑے جو خدا قدوس رب ایک آئیزک اینڈ جیکب کے لاؤ سے متصادم ہیں تو پھر خدا کی عدالت کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکے گا یہ خدا کا رحم یہ خدا کا ترس یہ خدا کی بھلائی ہے کہ آپ ابھی سے اس کے رنگ میں رنگنے کے لیے رہنمائی پائیں سات قسم کی عدالتیں ہیں خدا کی جو جاری رہتی ہیں اور پھر اس کا سامنا بھی کرنا پڑے گا وہ پھر کبھی صحیح لیکن ابھی ہم یہ بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جب باتیں ہوں جو میں بات یہاں پر کرنا چاہتا ہوں آج اس کلپ کی روشنی میں اور میں چاہوں گا کہ تمام لوگ دیکھیں ان کلپس کو پھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے کہا کہ جب بات ہو تو کھلا ذہن ہونا چاہیے کھلے ذہن سے مراد کے بات سنیں بھی اور کریں بھی اس کے بعد مولانا سہبان کے بارے میں کہا گیا یہ جذباتی لوگ ہیں اب یہ ایسی بات نہیں ہے جذبات ہوں لیکن تعلیمات کی روشنی میں ہونے چاہیے اگر تعلیمات کی روشنی سے باہر ہیں تو پھر مشکل ہو جاتی ہے تو میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ مسئلے بڑھائے نہ جائیں بلکہ مسئلوں کا حل ڈھونڈا جائے اور پھر جو برے سغیر کے علماء ہیں مرزا صاحب اکثر محمد علی مرزا وہ مستند بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو اصل بات ہے وہ پہنچائی نہیں گئی تو جو اصل بات ہے وہ ہم پہنچائیں گے اب اگر اپنی ہی تعلیم اصل نہیں پہنچائی گئی تو پھر جو دیگر تقریباً 26 انبیاء کرام کا ذکر ہے تو اگر اپنی ہی عقیدہ کی تعلیم جو ہے وہ نہیں پہنچائی گئی تو جو غور سے کیجئے پھر جو خدا مند یسو مسیح ہم مانتے ہیں مسیح اور مسلمان بہن بھائی ان کو نبی مانتے ہیں تو پھر ان کے بارے میں جو تعلیم پہنچائی گئی ہے اس پر بھی سوالیہ نشان ہے دیگر انبیاء کرام کے بارے میں جو باتیں پہنچائی گئی ہیں پھر ان پر بھی سوالیہ نشان ہے تو میں آج اس لیے بڑی حلیمی کے ساتھ فروتنی کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں کہ آپ غور کیجئے اگر اپنی ہی تعلیمات علماء نے درست طور سے نہیں پہنچائی تو یسو مسیح کے بارے میں جو تعلیمات پہنچائی گئی ہیں ہم پھر حق بجانب ہے کہنے کے کہ وہ بھی درست نہیں ہیں اور یہی بات ہے جو میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ اپنی کتب میں بھی پڑھیے اب ہم بات کر رہے ہیں شریعتوں کی تو جب یہ حالت ہے جو حالت آپ کے سامنے جو ہمارے مسلمان علماء ہیں انہوں نے رکھی ہے محمد علی مرزا جہلم میں رہتے ہیں وہ تحقیق کرتے ہیں تحقیق کے بغیر وہ کوئی بات کرتے نہیں ہیں اور یہ ان کی خوبی ہے تو جو بغیر تحقیق کے ویسے ہی باتیں کرنے والے ہیں ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ پہلے تحقیق کیجئے جانئے تو جب بات کر رہے ہیں شریعتوں کے نچوڑ کی تو شریعت سے جو عام مراد لی جاتی ہے عام مذہبی دنیا میں وہ احکام الہی یا خدا کی طرف سے دیے گئے وہ احکام اور قوانین جو خدا ان لوگوں کو دیتا ہے جن سے جن تک اس نے وہ احکام پہنچانے ہوتے ہیں تو احکام الہی عموماً اس کو کہا جاتا ہے مذہبی زبان میں اردو میں جب ہم بات کرتے ہیں اور جب ہم اس کو دیکھتے ہیں گریک میں تو اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ سپیلنگز اس کے میں بتا دیتا ہوں چونکہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں انگلش کم سے کم استعمال کروں لیکن کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں این او ایم او ایس یہ اس کے سپیلنگز ہیں اور اس سے مراد ہے عام قوانین جیسے دس احکام لیے گئے وہ بھی دس احکام جو ہم خروج کی کتاب میں پڑھتے ہیں اب اس میں جو اہم باتیں تھیں وہ تھی سماجی قوانین ہیں اخلاقی قوانین ہیں جو دیے گئے ہیں انسانوں کے لیے اور بڑی اس میں بات یہ ہے کہ خدا کا انسانوں کے ساتھ معاملات کرنا انسانوں کا انسانوں کے ساتھ معاملات کرنا انسانوں کا خدا کے ساتھ معاملات کرنا یہ ہے شریعت جس کو ہم کہتے ہیں لیکن آج جب اس نوجوان کے الفاظ جو شروع میں میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ خدا کی شریعت ہو اور انسان وحشی ہوتے جائیں خدا کی شریعت زندگی ہو اور لوگ موت کا کھیل کھیلتے چلے جائیں خدا کی شریعت محبت ہو لوگ نفرتوں سے بھرتے چلے جائیں خدا کی شریعت انسانوں کو بچانا ہو انسانوں کے لیے بھلائی کے کام کرنے ہو اور لوگ برائی کے کام کرتے چلے جائیں یہ وہ اہم نکات ہیں جو آج ہر شخص کو ہر شخص کو مسلمان ہے مسیحی ہے ہندو ہے سکھ ہے کوئی بھی ہے اس کو جاننے کی ضرورت ہے چونکہ خالق ایک ہے خالق خدا ایک ہے اور اس نے اپنی شریعتیں دی ہیں اور اسی طرف ہم بات کر رہے ہیں میرے ساتھ پاسٹر پرویس صاحب ہوں گے جب خدا نے یہ شریعتیں دی ہیں تو میں آپ کے سامنے ابھی ایک سوال بھی رکھوں گا لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ کلام کیا کہتا ہے شریعتوں کے تعلق سے پاسٹر پرویس صاحب یہ دو بیس ہمارے لیے پڑھیں گے اور اس کے بعد یہ ایک دس ہمارے لیے پڑھیں گے یہ دو بیس اور یہ سایہ ایک دس اور پھر زبور ایک سو انیس اور اس کی ایک سو پینسٹھویں آئے تھے تو غور سے سنیے صرف میں چاہتا ہوں کہ جب آپ آپ نے چاہے روز کلام سنتے ہیں ریڈیو سے آپ ٹیلی ویژن سے سنتے ہیں چرچز میں سنتے ہیں مساجد میں خطبے سنتے ہیں آپ ہندو ہیں سکھ ہیں خطبے سنتے ہیں کلام سنتے ہیں گرنتھ صاحب سنتے ہیں رامائن سنتے ہیں گیتا سنتے ہیں بائبل سنتے ہیں قرآن سنتے ہیں احادیث سنتے ہیں آپ جو کچھ بھی سنتے ہیں سنیے جس نے شریعتیں دی جو خالق خدا ہے اس کی بات کر رہا ہوں کیا اس نے کہا کہ کیا کرو جب تم کلام پہنچتا ہے تو یسایا دو بیس اور اس کے بعد ایک تین پاسا پڑھئے گا ہمارے لیے اس روز لوگ اپنی سونے چاندی کی مورتوں کو جو انہوں نے پوجنے کے لیے بنائی چچندروں اور چمگادروں کے آگے پھینک دیں گے آ, میرا خیال ہے حوالہ کچھ غلط ہے, آ, ہو گیا ہے شاید لیکن میں آپ کو بتا دوں حوالہ جات کبھی کبھی ہو جاتے ہیں چونکہ بہت سے حوالہ جات ہوتے ہیں آ, پاسر صاحب اگر آپ آ, ایک دس اگر پڑھ سکیں اب یہاں پر جو حوالہ میں آپ کو دے دوں گا بعد میں وہاں پر لکھا ہے خدا یہ کہتا ہے کہ میری شریعت پر نظر کرو آ, آیت کوئی آگے پیچھے ہو گئی ہے وہ میں آپ کو دے سکتا ہوں بعد میں پہلی بات جب آپ شریعت کی باتوں کو سننے کے لیے اس کے نچوڑ کی طرف جا رہے ہیں تو پہلی بات یہ ہے خدا کہتا ہے کہ میری شریعت پر نظر کرو اس سے مراد یہ ہے کہ اگر تمہارا دھیان دائیں بائیں کہیں اور چلا گیا ہے کسی اور تعلیم سے آپ کا ذہن آپ کا دل آپ کی زندگی متاثر ہو چکی ہے تو پھر اس طرف سے نظر ہٹا اور میری شریعت پر نظر کر چونکہ اس پر نظر کرنے سے ہی تو درست سمت کو دیکھنے والا بن سکتا ہے تو میری شریعت پر نظر کر آپ کے پاس تعلیمات ہیں آپ کی نگاہیں وہاں پر ہیں لیکن خدا کی شریعت کا نچوڑ جس کی طرف ہم جا رہے ہیں اس کی طرف نظر کرنے کی ضرورت ہے پاسر صاحب ایک دس پڑھ دیجیے گا اے صدون کے حاکموں, خدا مند کا کلام سنو हم. آئے امورا کے لوگوں ہمارے خدا کی شریعت پر کان لگاؤ بہت شکریہ خداوند کا کلام سنو اور شریعت پر کان لگاؤ سننا آج آپ سن رہے ہیں آپ جہاں جاتے ہیں الفاظ سنتے ہیں لیکن سننا کیا ہے خالص خدا کا کلام اس کے منہ کی باتیں کہانیاں نصب نامے سے وہاں سے، شدہ کلام، وہ نہیں بلکہ میری شریعت پر کان لگاؤ توجہ تمہاری اس طرف ہونی چاہیے سننے سے مراد اگر آپ بائبل کی زبانوں میں بڑھے تو اس سے مراد ہے رک جانا متوجہ ہونا جیسے کہا گیا ہے ویسے ہی کرنے کے لیے تیار ہو جانا تو پہلے ہم نے دیکھا نظر کا پھر ہے کان لگا نظر سے آپ دیکھتے ہیں اور کان سے جب آپ سنتے ہیں ایک آواز تو پھر اس کو رد کرنا یا قبول کرنا یہ آپ کا فیصلہ ہوتا ہے تو میرے عزیزوں میرے بہنوں بھائیوں آپ پوری دنیا میں جہاں پر سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں یا سنیں گے یا دیکھیں گے خدا کی شریعت کی طرف نظر نچوڑ کی طرف آ رہے ہیں تو اپنے دل میں شریعتوں کے نچوڑ کی طرف جانے کے لیے تیاری کیجیے اپنے کانوں کو اس طرف لے آئیے تاکہ آپ شریعتوں کے نچوڑ کو اس طرح سے جان سکے جس طرح سے آج کے دور میں جاننے کی ضرورت ہے ابھی میں آپ کو ایک سوال دکھاتا ہوں اور اس کے بعد پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے یہ میں ایک پوسٹ بھی لکھتا ہوں جب کسی موضوع پر بات کی جاتی ہے تو یہ پوسٹ لکھی تھی کہ شریعتوں کا نچوڑ اور اس کے جواب میں یہ ہمارے ایک محترم ہیں یوسف صاحب ہیں انہوں نے یہ اس کا پھر انہوں نے اس پر بات چیت کی تھی تو میں آپ کے سامنے یہ رکھتا ہوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور انہوں نے یہ پوسٹ جو تھی شریعتوں کا نچوڑ اس کو پڑھنے کے بعد لکھا محبت خلق خدا سے فرض ہے غور کیجئے میں نے پہلے عرض کیا کلام کیا کہہ رہا ہے نظر اور کان مسیحی ہوں یا غیر مسیحی ہوں خدا جو گاڈ آف ابراہم آئزک اینڈ جیکب ابراہام, اظہاق اور یاکوب کا خدا جو اپنے عظیم بندوں کے نام سے کہلاتا ہے مسیحی مسلمان اور یہودی گارڈ آف ابراہم آئیزک اینڈ جیکب اب ابراہم اظہاق اور یعقوب کے خدا کو اپنا خدا مانتے ہیں لیکن کیا اس کے کلام کو سننے کے لیے نگاہ اور کان اس طرف آتے ہیں یا اپنی اپنی تعلیمات میں الجھے ہوئے ہیں تو یہاں پر جب انہوں نے پڑھا تو انہوں نے کہا محبت خلق خدا سے فرض ہے برادر کیونکہ وہ خدا کا کنبہ ہے اور اس میں کوئی اختلاف نہیں لیکن شریعت کی پابندی کے بغیر محبت بیکار ہے اب شریعت کی پابندی کے بغیر محبت بیکار ہے تو میں نے پھر ان کو جواب لکھا تھا کہ یہ جو محبت اور مہربانی ہے یہ کس طرح سے آتی ہے اور میں نے ایک آیت دی تھی آپ بھی پڑھیے سورہ الحدید اس کی ستائیسویں آیت ہے اور یہ متشابہ اور منسوخ نہیں ہے بہت شکریہ میری ٹیم کے لوگ مدد کر رہے ہیں ریئلی really اپریشیٹ اب میں نے جب ان کو یہ آیت لکھی تو پھر انہوں نے ایک اور اس کے اوپر کمنٹ لکھا انہوں نے کہا کہ الہامی کتابیں انسان کا زیور ہیں اور مینول ہیں تو میں نے پھر ان سے کہا کہ پہلی تو بات انہوں نے کی کہ جو محبت کی بات میں نے پہلے آپ کے سامنے رکھی اور اس کی میں نے کہا کہ محبت آتی کہاں سے ہے اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ الہامی کتب کا زیور ہیں کیا محبت تو پھر میں نے اس کا جواب ان کو لکھا تھا اور وہ جواب میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں وہ جواب ہے میں نے جو لکھا وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ محترم یوسف صاحب یہ جواب بھی آگے آپ کو دکھا دیتے ہیں یہ آگیا ہے آج اسکرین پر ذرا دکھا دیجئے گا اور میں آپ کے لیے پڑھ بھی دیتا ہوں اور آپ کے اندر بھی بہت سے سوال ہوں گے آپ کے ذہن میں آپ کی سوچوں میں بہت سے سوالات ہوں گے اچھا ہے سوال کرنا لیکن کس رویے میں ہونا چاہیے اس کی بات کر رہے ہیں تو میں نے ان کو جو لکھا وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں اور پڑھ کر اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں اور یوسف صاحب چونکہ ہمارے تعلق اسلام سے ہیں مسلمان بھائی ہیں تو میں نے کہا بہت شکریہ برادر یوسف خان صاحب اقبال فرما گئے ہیں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی اگر نجات کی چار شرائط ہی پوری نہ ہوں تو زیور کوئی بھی پہن لے کیا فائدہ یہ چار شرائط کون سی ہیں فرمان قرآن سورہ الاسر ہے اور اس کی چار شرائط ہیں ایمان کامل امال سالے سچ کی پیروی اور تلقین صبر کی پیروی اور تلقین اب یہ چاروں شرائط ہیں اور میں نے لکھا ان صاحب کی بنیاد اگر محبت نہ ہو تو بھی کوئی فائدہ نہیں اور پھر میں نے لکھا فرمانے یسو مسیح عیسیٰ مسیح سورہ مران ہے اس کی اکاون اور پچاس آیت ہے اور پچپن آیت ہے اس کے ساتھ سورہ الحدید میں نے لکھی ستائیس اور پھر میں نے ان کو بتایا کہ شریعتوں کا نچوڑ کیا ہے جو ہمارا موضوع ہے جس کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں اور میں یہ آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں پاسٹر پرویز صاحب کے پاس بھی یہ ہے تو میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ساری شریعتیں پڑھ لیجیے الہامی تاریخ پڑھ لیجیے غیر الہامی تاریخ پڑھ لیجیے غور کیجئے میں علماء سے مخاطب ہوں میں عام مسیحوں سے مسلمانوں سے ہندوؤں سے سب انسانوں سے مخاطب ہوں شریعتیں آئیں لیکن کیا کبھی کسی انسان نے کسی سے پوچھا کہ جناب ان شریعتوں کا نچوڑ کیا ہے لبے لباب کیا ہے خلاص خلاصہ کیا ہے کیا کبھی کسی نے پوچھا یہ سوال کسی سے کہیں سے آپ کو ملا ہے اگر نہیں ملا تو ہم آپ کے لیے پڑھ دیتے ہیں پاسٹر پرویس صاحب کو ساتھ لے لیجئے میں چاہوں گا کہ وہ اس کو ذرا پڑھ دیں پاسٹر پرویس صاحب متی بائیس میں چلتے ہیں اور یہ میں نے لکھا ہے میرے پاس بھی ہے لیکن اگر آپ پڑھ دیجئے کہ سب سے بڑا حکم کون سا ہے آسینتی آئیس سے غور سے سنیے پیارے ناظرین پاسٹر پرویس صاحب ہمارے لیے پڑھیں گے متی کی انجیل شریعتوں کا نچوڑ کبھی کسی نے پوچھا ہو کسی سے اگر نہیں پوچھا تو دیکھیے یہاں پر پوچھا گیا ہے اور اس کا جواب آپ تک پہنچا رہے ہیں اور پھر ہم باتوں کو آگے بھی بڑھائیں گے تاکہ ہم شریعتوں سے واقف ہو سکیں ابھی جو اس کے بعد بات, بات کرنے والے ہیں وہ تمام مسیحی اور مسلمان اپنے اپنے جو آ, نوٹ بکس ہیں اور آپ کے پاس جو پین ہیں وہ آپ لے لیجئے چونکہ آپ کو بہت سی کتب دکھائیں گے اور پھر ہم شریعتوں پر بات کرتے چلے جائیں گے تو میری درخواست ہوگی پاسٹر پرو سب پڑھیے ذرا متی کی انجیل بائیش سب سے بڑا حکم خدا مند اپنے خدا سے سارے دل سے محبت رکھ اور آپ اسی طرح اپنے پڑوسی سے اپنی برابر محبت رکھ متی کی انجیل سے سنیے پیارے ناظرین غور سے سنیے آپ نے متی بائیس باب انتیسویں آیت کہی جی جی بالکل پڑھ دیجئے اپنے سارے دل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ آپ کو تو یاد ہوں گی ساری انتی سائز سر آپ ڈیفرنٹ ہے سینتی سے پڑھئی سینتی سے وہاں پر لکھا سب سے بڑا حکم سر خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل سے محبت رکھ تھرٹی سیون سے جی اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ بڑا اور پہلا حکم یہی ہے اور دوسرا بھی پڑھ دیجئے ذرا اور دوسرا اس کی مانت یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ حکموں پر تمام اور انبیاء کے صحیفوں کا دار و مدار ہے پاسر صاحب, پاسر صاحب نے ہمارے لیے یہ آیت پڑھی ہے اور میں نے یہ اس لیے آپ کے سامنے رکھا کہ شاید پوری دنیا میں نے تاریخ کا مذہبی تاریخ اور غیر مذہبی تاریخ کا مطالعہ کیا ہو یہ سوال کسی نے پوچھا ہوں کہ جناب شریعتوں کا نچوڑ تو یہاں پر آپ ان کو نبی مانتے ہیں یا خوداون مانتے ہیں انہوں نے یہ نچوڑ جو ہے وہ بتایا ہے اور اس سارے نچوڑ پر ہم بات کریں گے کیسے آنے والے شو میں لیکن آج ہم شریعتوں کی ذرا تھوڑی سی تفصیل دیکھ لیتے ہیں جیسے محمد علی مرزا صاحب نے کہا کہ تعلیمات کچھ ہیں اور اونچائی کچھ گئی ہیں تو یسو کی ذاتِ اقدس کے تعلق سے جب وہ شریعتوں کا نچوڑ بیان کرتے ہیں آپ ان کو نبی مانتے ہیں تو انہوں نے کیا کہا اس میں کیا کیا باتیں شامل ہیں کس طرح سے وہ ہو سکتی ہیں ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں لیکن آئیے ذرا شریعتوں کی بات کر لیتے ہیں تاکہ تھوڑا سا جو ابہام ہے یا غلط فہمیاں ہیں ان کی تصحیح ہو جائے اور پھر ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور یہ میرے پاس ایک کتاب ہے اس میں چلتے ہیں ہم یہ کتاب آپ کو دکھا دیتے ہیں یہ نام ہے کتاب کا اور اس کا مطلب یہ ہے مہربانیاں نوازشیں عنایتیں خدا کی دنیا پر بہت پرانی کتاب ہے اور میں اب آپ کے سامنے اس میں سے اور رکھتا ہوں چونکہ ہمارے بہت سے مسلمان بہن بھائی اس شو کو دیکھتے ہیں تو کتابیں مسیحی بھی نوٹ کرتے چلے جائیں چونکہ آج کل بہت زیادہ باتیں ہوتی ہیں اور مرزا محمد علی وہ کہتے ہیں کہ تعلیمات درست پہنچائی نہیں گئی تو درست کی طرف ذرا تھوڑی سی معلومات کر لیتے ہیں شریعت امت محمدیہ کا کامل ہونا یہ دیکھ لیجئے اور اس کے نیچے پھر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں <ıkk> پڑھتا جاؤں گا تاکہ آپ غور سے سنیں اور پھر اس پر ہم بات کرتے چلے جائیں گے یہاں پر اس امت کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ ان کی شریعت پہلی تمام شریعتوں سے زیادہ کامل ہے اور اس بات کی وضاحت بیان کی محتاج نہیں تو غور کیجئے جو کچھ مصنف نے لکھا ہے ہم تاریخ کے آئینے میں کتب کی روشنی میں اس بات پر غور کریں گے غور کیجئے گا لفظ کامل پر اور یہاں پر اس بات کی وضاحت بیان کی محتاج نہیں ہے تو محمد علی مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وضاحتیں ہی بہترین نہیں کی گئی ہیں تو ہم نہیں کہہ رہے معاف کیجئے گا میرے الفاظ نہیں ہیں محمد علی مرزا کا کلپ موجود ہے یوٹیوب پر وہ جہلم میں رہتے ہیں اور وہ دعوت دیتے ہیں تمام لوگوں کو جو میں بات کرتا ہوں آپ اس کی تحقیق کیجئے بات کیجئے میرے ساتھ تو ایک مسلمان مذہبی سکولر اس کی بات ہے اور یہاں پر جو بات ہے وہ پھر فرق ہو گئی آپ دیکھتے ہیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں حضرت موسیٰ کی شریعت کو دیکھی آپ کی شریعت میں جلال اور قہر تھا تو ان کو اپنی جانیں قتل کرنے کا حکم دیا کہ ان پر چربی اور نیچے والے جانور نیز کئی پاکیزہ چیزیں حرام کی گئیں ان پر مال غنیمت بھی حرام کیا گیا اور ان کو عذاب دینے میں جلدی کی گئی اور ان پر وہ بوجھ رکھے گئے جو دوسروں پر نہیں رکھے گئے تو یہ موسوی شریعت کی بات ہو گئی اب آ جاتے ہیں حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں بہت حیبت اور پروکار وقار والے تھے اللہ تعالیٰ کے لیے سخت غصہ آنے والے اور گرفت کرنے والے تھے آپ اللہ تعالیٰ کے دشمنوں کو پکڑتے تو کوئی شخص آپ کی طرف دیکھ نہیں سکتا تھا تو یہاں پر چیزیں حرام کی گئیں اور قہر والے تھے قربانیوں کا ذکر ہمیں نظر آتا ہے اب آ جاتے ہیں نیچے جبکہ حضرت حضرت پیکر جمال تھے اور ان کی شریعت غور کیجئے گا جو لوگ یسو مسیح کی شریعت کو کہتے ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں ان کی تعلیمات ختم ہو چکی ہیں ان کے لیے ابھی میں کچھ اور ثبوت بھی پیش کرنا جا رہا ہوں چونکہ یہ بہت ضروری ہے محمد علی مرزا جو کچھ انہوں نے فرمایا ان کی باتوں کی روشنی میں ان کی شریعت میں فضل اور احسان کی شریعت تھی اس کتاب کا نام ہی ہے خدا کے احسانات دنیا پر خدا کی نوازشیں دنیا پر اس کتاب کے نام کا مطلب یہ ہے تو یہاں پر مصنف یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی شریعت فضل اور احسان کی شریعت تھی آپ لڑائی نہیں کرتے تھے اور نہ ہی آپ کی شریعت میں جہاد تھا غور کرتے رہیے آپ لڑائی نہیں کرتے تھے اور نہ ہی ان کے شاگردوں نے کی آخری جو شو ہوگا اس میں, میں میں اس پر بھی بات کروں گا کیوں انہوں نے لڑائی نہیں کی یہ دیکھیے آپ لڑائی نہیں کرتے تھے نہ ہی آپ کی شریعت میں جہاد تھا نصارہ کے دن میں لڑائی حرام تھی غور کیجئے غور کیجئے شریعت کی بات اس تعلیم کی بات لڑائی نہیں کرتے تھے جہاد نہیں تھا لڑائی حرام تھی اور وہ لڑائی کی وجہ سے گناہ گار ہو جاتے تھے غور کیجئے شریعت کی باتوں پر غور کیجئے غور کیجئے۔ لڑائی کی وجہ سے گناہ گار ہو جاتے تھے لڑائی گناہ یہاں پر کیونکہ انجیل میں ہے جو تمہارے دائیں رخسار پر تھپڑ مارے تم بایا رخسار اس کے آگے کر دو اور جو تم سے کسی کسی کپڑے میں جھگڑا کرے تو اپنی چادر اسے دے دو اور وہ تمہیں ایک میل تک لے جانا چاہے تو اس کے ساتھ دو میل تک چلو متی کی انجیل پانچواں باب اور انتالیس سے اکتالیس آیات ہیں غور کیجئے یہ شریعت اس وقت جو دنیا کی حالت ہے شریعت کی بات کر رہے ہیں تعلیمات کی بات کر رہے ہیں احکام کی بات کر رہے ہیں تعلیمات کی بات کر رہے ہیں اور اس قسم کے دوسرے احکام ہیں ان کی شریعت میں کوئی مشقت بوجھ اور بیڑیاں نہیں تھیں اس پر غور کریں اس قسم کے دوسرے احکام کس قسم کے یہ دیکھیے یہاں پر کیا ہے صبر برداشت لڑائی حرام تھی فضل اور احسان کی شریعت اس کتاب کا نام احسانات نوازشیں دنیا کے لیے تو شریعت یہ مصنف بھی مسلمان ہیں تو یہاں پر دیکھیے غور کیجئے میں چاہتا ہوں کہ غور کریں آپ اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں خود بھی پڑھیں نوجوان بھی پڑھیں علماء بھی پڑھیں دیگر لوگ بھی پڑھیں تو صحیح سوچیں تو صحیح کان تو لگائیں آنکھیں جو با, میں نے آپ کے سامنے حوالہ رکھا جب خدا شریعت دیتا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں آنکھیں لگاؤ کانوں سے سنو توجہ کرو <coughs> اس شریعت میں کوئی مشکت بوجھ اور بیڑیاں نہیں تھی اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے فرمانے یسو مسیح دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ میں تمہیں آرام دوں گا اور یہ شریعت دینے والا یہ تعلیم دینے والا آ, عقیدہ اسلام عقیدہ مسیحت کے مطابق آج بھی زندہ ہیں اور محمد علی مرزا کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایک ہی ہیں جن کے وسیلہ سے آج بھی خدا کلام کرتا ہے وہ کلپ بھی میں نے پہلے بھی آپ کو دکھایا میں چاہتا ہوں کہ یہ کتاب مصنف ہمارے مسلمان دوست احباب اور باتیں کیا ہیں پھر دیکھتے ہیں آگے لیکن یہ رہبانیت عمل میں اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا اور دنیا سے قطع تلک ہو جانا آسائیوں نے خود اختیار کی اور ان پر فرض نہیں کی گئی تھی اب مشقتیں اور مشکلیں اگر مسیحوں نے کر لی ہیں تو وہ ان کی اپنی اختراع ہے ایجاد کی ہوئی چیزیں ہیں اس طرف میں ابھی بات نہیں کروں گا آگے ہم آ جاتے ہیں پیغمبر اسلام مضر کمال تھے آپ اس قوت عدل دین کے معاملے میں سختی اور نرمی مہربانی اور رحمت کے جامعے تھے آپ کی شریعت تمام شریعتوں سے کامل اور پھر لفظ کامل ہے آپ کی امت تمام امتوں سے زیادہ کامل پھر یہاں پر کامل ہے اور لفظ کامل کا معنی ہر کوئی خود ڈھونڈے یہاں پر جو لفظ کامل استعمال کیا گیا ہے خود آپ شریعتوں سے کامل تمام امتوں سے زیادہ کامل اور آپ کے احوال پسندیدہ اب یہاں پر لفظ کامل جو ہے اس پر غور کرتے جائیے اور میں آپ کے سامنے اب جو کتاب رکھنا چاہتا ہوں وہ پاکستان کے سب سے بڑے مولانا ہیں اور انہوں نے جو بات کی ہے وہ اب آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو لوگ یہ کہتے ہیں نا یہ شریعتیں ختم ہو گئی ہیں یہ شریعتیں نہیں رہی تو ان کو آج میں دکھانا چاہتا ہوں غور سے سنتے جائے جیسے میں نے پہلے عرض کیا مسلمان ہوں مسیحی ہوں کتابیں لکھتے جائیے اور غور کرتے جائیے معرف القرآن سب سے بڑے مفتی مولانا مفتی محمد شفیع مفتی اعظم پاکستان کوئی عام شخص نہیں ہے جتنے مولوی بیٹھے ہوئے ہیں سب کے باپ سب سے بڑے تو آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اب میں وقت چونکہ تھوڑا ہوتا ہے کوشش میں کر رہا ہوں کہ یہ باتیں آپ تک ذرا تفصیل سے پہنچ جائیں جو کتب ہیں تاکہ آپ جب بات کرتے ہیں ذات المسیح کی خدامند یسو مسیح کی جو کل دنیا کا نجات دہیں گا مولوی فروز الدین فروز اللگات نو سو باسٹھ لفظ عیسیٰ کا ترجمہ کرتے ہیں گناہوں سے نجات دینے والا بچانے والا تو میرے لیے گناہوں سے بچانے والا میرا نجات دہندہ خدا مند مسلمان بہن بھائیوں کے لیے نبی وہ مانتے ہیں لیکن ان کی ذات کے تعلق سے جو تعلیمات پہنچائی گئی ہیں اب وہ ضروری ہے کہ ہم ان تعلیمات کی طرف دیکھیں اور وہ زندہ ہیں اگر کوئی شخص یہ کہے کہ یہ تعلیمات میری سمجھ میں نہیں آ رہی غلط تفسیر ہو رہی ہے تو آپ ان سے بھی رجوع کر سکتے ہیں یہاں بھی کال کر سکتے ہیں اور میری کوشش ہوگی کہ آپ جتنے بھی بہن بھائی مختلف مواقعوں پر کال کر کے ہمیں بتاتے ہیں کوشش میری درخواست ہوگی کہ آپ آخری پندرہ منٹ میں ضرور ہمیں کال کیا کریں کوشش ہوگی آپ کی کالیں لی جائیں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ جب آپ تعلیم دے رہے ہوتے ہیں تو ہم نہیں چاہتے کہ تعلیم کا ربط ٹوٹے سلسلہ ٹوٹے آپ کی بڑی محبت بڑی مہربانی لیکن میں درخواست کروں گا کہ آپ ضرور آخری دس منٹ میں پندرہ منٹ میں ضرور کال کیا کریں تاکہ اس طرح سے آپ کی رائے بھی ان پروگرامز میں شامل ہوتی چلی جائیں گی تو آئیے دیکھتے ہیں یہ صفحہ نمبر ایک سو ستانوے ہے اور یہاں پر لکھا ہے اہل کتاب کو شریعت اللہیہ کے اتباع کی ہدایت تو اب ہم غور کرتے چلے جائیں گے پہلی آیت میں اہل کتاب یہود و نصارہ کو شریعت اللہیہ کے اتباع کی ہدایت اس انوان میں فرمائی گئی تھی کہ اگر تم نے احکام شریعہ کی پابندی نہ کی تو تم کچھ نہیں مطلب یہ کہ شریعت اسلام کی پابندی کے بغیر تمہارے سارے کمالات اور عمال سابقارت ہیں تم کو اللہ تعالیٰ نے ایک کمال نظریت آ فرمائی ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی اولاد ہو دوسرے غور کیجئے توریت اور انجیل کے عملی کمالات بھی تمہیں حاصل ہیں تم میں سے بہت سے آدمی درویش منش بھی ہیں مجادات اور عزاعت کرتے ہیں مگر ان سب چیزوں کی قیمت اور وزن اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اس پر موقوف ہے کہ تم شریعت اللہیہ کا اتباع کرو اور اس کے بغیر نہ کوئی غور کیجیے اس ہم نچوڑ دیکھیں گے یہاں پر شریعت کی بات ہو رہی ہے ہم آپ کو شریعت کے نچوڑ کی جو تفصیل ہے آیات آپ کے سامنے رکھی ہیں اس کے بغیر غور دیئے نہ کوئی نسبی فضیلت نصب نامے جو ہوتے ہیں خاندانوں کے کام آوے گی نہ علمی تحقیقات تمہاری نجات کا سامان بنے گی نہ تمہارے مجاہدات اور ریاضیات مجاہدات آپ جانتے ہیں جو مجاہدانہ سرگرمیاں ہیں اور جو ریاضت کرتے ہیں مراقبے کرتے ہیں لکھا ہے نجات کا سامان <coughs> نہ علمی تحقیقات تمہاری نجات کا سامان بنے گی نہ تمہارے مجاہدات اور ریاضیات نجات کا سامان یہ نہیں بنیں گے غور کیجئے اب سنیے آگے جو مفتی شفیع محمد ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں غور کیجئے اس ارشاد میں مسلمانوں کو بھی یہ ہدایت مل گئی کہ کوئی درویشی اور سلوک و طریقت مجاہدات و ریاضیات اور کشف و الہام اس وقت تک اللہ کے نزدیک اور نجات کی چیز نہیں جب تک شریعت کی پوری پابندی نہ ہو تو مسیحی یہودی اور مسلمان سب آ گئے اب جو راز کھل رہا ہے جو کچھ لوگ بالکل پسند نہیں کریں گے لیکن یہ کتاب موجود ہے تو آئیے اس کو دیکھتے ہیں اس آیت میں شریعت اللہیہ کی پیروی کے لیے تین چیزوں کے تباہ کی ہدایت کی گئی کتنی چیزیں یہ دیکھ لیجئے تین چیزوں کے اب کون سی چیزیں ہیں اول توریت دوسرے انجیل جو یہود و نصارہ کے لیے پہلے نازل ہو چکی تھی تیسری پھر یہاں پر آ جاتی ہے جو کچھ اللہ کی طرف سے تمہارے پاس بھیجا گیا اب یہاں پر دیکھتے ہیں مفسرین کا اس پر اتفاق ہے کہ اس سے مراد قرآن کریم ہے تمام امت دعوت کے لیے بشمول یہود و نصارہ اور پھر واسطے بھیجے گئے معنیات کے یہ ہوں گے کہ جب تک معنی آیات کے یہ ہوں گے کہ جب تک تم توریت انجیر و قرآن کے لائے ہوئے حکام پر صحیح صحیح اور پورا پورا عمل نہ کرو گے تمہارا کوئی نسبی یا علمی کمال اللہ کے نزدیک مقبول و معتبر نہیں ہوگا غور کیجئے اس وقت جو شور ڈالا ہوا نا بہت سے لوگوں نے ختم ہو گئی انجیل بدل گئی مسیح کی شریعت ختم ہو گئی جو بائلم لوگ ہیں غور کیجئے آیت کے معنی یہ ہوں گے کیا ہوں گے جب تک تم تو رے تو انجیل او قرآن سب سے بڑے مولوی کیا کہہ رہے ہیں لائے ہوئے احکام پر اب میں یہاں پر رکتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے کتاب آپ کے سامنے ہے پاسٹر پرویت صاحب کو ذرا ساتھ لیجیے پاسٹر پرویت صاحب آپ نے دنیا پھری ہے پوری دنیا میں خداون نے آپ کو استعمال کیا ہے اب یہاں پر سب سے بڑے مولوی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ توریت اور انجی اگر اس کے احکام پر آپ نہیں چلتے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کے نزدیک مقبول و موتبر نہیں ہوگا تو میں آپ سے درخواست کروں گا آپ سے بہت سے لوگ ملے ہوں گے تو آج میں چاہوں گا تھوڑا سا اس پر غور کریں لوگ کہ اس کے احکام وہاں پر لکھا ہے زبور ایک سو انیس میں کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے اور اس کلام میں رومیوں پہلا باب سولویں آئے اس کلام میں نجات کی قدرت پائی جاتی ہے پاس صاحب میں چاہوں گا مختصر اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے اپنے اس بڑے تجربے کی روشنی میں کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ میری راہ کے لیے روشنی رومیوں ایک سولہ اس کلام میں نجات کی قدرت پائی جاتی ہے اور لوگ کہتے ہیں یہ بدل گیا ہے منسوخ ہو گیا سب سے بڑے مولوی صاحب کہہ رہے ہیں اس پر عمل کیے بغیر نجات اور خدا کے حضور انسان مقبول نہیں ہو سکتا کیا کہنا چاہیں گے جی ڈاکٹر دانیال خدا کا کلام سچا اور برحق ہے اور ایک سو انیس ایک سو پینسٹھ آیت آپ چار تھے پڑھوں اور یہ پھر میں پڑھنا چاہوں گا تیری شریعت سے محبت رکھنے والے مطمئن ہیں ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں بہت شکریہ بہت شکریہ یہ دیکھئے ناظرین ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں وہ مطمئن ہیں ان کے اندر گہرا اتمنان ہے لوگ چاہے جو کچھ مرضی کہتے رہیں بہت شکریہ پاسٹر پرویس صاحب آ, ابھی میں ایک اور کتاب آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ سید احمد قادری ہیں مرتب ہیں ڈاکٹر محمد رضی الاسلام ندوی اور یہ دہلی سے ہے وہ شریعت کی بات جب کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں اللہ کی طرف سے نازل کردہ شریعتوں میں اختلاف محض جزوی رہا ہے اب یہاں پر ایک اور بات انہوں نے کھول دی ہے وقت نہیں کہ میں یہ بتاؤں لیکن آپ یہ پڑھ سکتے ہیں خود ہی وہ کہتے ہیں کہ ساری شریعتوں پر عمل ضروری ہے تو اب آ جاتے ہیں اب ان شریعتوں کو شریعتیں تو ہیں لیکن اس پر عمل کیسے ہوگا یہ ایک کلپ دیکھتے ہیں اور دوسرا میں آخر میں بھی دکھاؤں گا یہ کلپ نمبر ہمارا آ, تین ہے یہ دیکھتے ہیں اور اس میں آ, آپ کو پتا چلے گا ابھی میں اور باتیں کروں گا لیکن شریعتوں کے نچوڑ کی جس نے بات کی ہے وہ کیا کہتے ہیں آئیے اس کلپ میں اب دیکھتے ہیں she made سے سیکھیں گے مسیح پیار کرنا سکھاتے ہیں جب ہم شریعتوں کی بات کر رہے ہیں تو ایک لفظ کامل آپ کے سامنے رکھا نچوڑ کی طرف جا رہے ہیں اب میں وہی کتاب جو آپ کے سامنے میں نے رکھی تھی اس میں سے دیکھ لیتے ہیں آ, یہ اس کا دوسرا حصہ ہے آ, جلد اول ہے وہی مواحب الدنیا اور آ, اب ہم اس کا یہ دیکھتے ہیں صفحہ نمبر دو سو اٹھتیس ہے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یہ ایک بہت ہی بڑی اہم بات جو یہاں پر انہوں نے کی ہے وہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ یہاں پر لکھا کہ جب آپ پیغمبر اسلام آپ کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پر لکھا ہے ان کے بارے میں جب آپ چالیس سال کے تھے تین سال تک حضرت غور کیجئے اسرافیل علیہ السلام یہ ذمہ داری نباتے رہے وہ آپ کو کچھ سکھاتے تھے لیکن قرآن پاک ان کی زبان پر نازل نہیں ہوا جب تین سال مکمل ہوئے تو یہ ذمہ داری حضرت السلام کے سپرد ہوئی اور بیس سال تک وہ ان کی زبان کے وسیلہ سے قرآن سکھاتے رہے یہاں پر دیکھ لیں اس وقت نبوت وہی نازل ہوئی جب آپ چالیس سال کے تھے وہی غور کیجئے نبوت وہی نازل ہوئی جب آپ چالیس سال کے تھے تین سال تک حضرت اسرافیل علیہ السلام یہ ذمہ داری نبھاتے رہے غور کیجئے یہاں پر وہی نازل ہوئی اور یہ تین سال تک وہ وہی جو ہے اس پر بھی ہم سوچنے کی ضرورت ہے اور آج کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پھر میں آج کے لیے پھر لے آتا ہوں یہاں پر آپ کو معرف القرآن میں اور پھر وہی مصنف ہیں ہمارے آ, مفتی آ, محمد شفی یہاں پر میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں جلدی سے اور پھر ہم پروگرام کا اختتام کریں گے ہم بات کر رہے ہیں شریعتوں کی تو میں یہ کال کال ہے جلدی سے لے لیتے ہیں اور پھر ہم آ, بات کرتے ہیں جی آپ کو راست راشو فضل ربی خوش شامدید بات کیجیے تھوڑا سا وقت ہے جلدی سے بات کیجیے جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں ہیلو جی بات کیجیے جی گرل سے بات کرنا چاہتا ہوں کیجیے کیجیے بات بات کیجیے محترم بات کیجیے. سے بات کرنا چاہتا ہوں جی ہلو بات کیجیے گرل سے جی بات کیجیے جی گرل سے بات کرنا چاہتا ہوں یہ آواز کلیئر نہیں ہے آپ ان کا سوال یا جو بھی ویوز ہیں آپ لکھ لیجئے اگلے شو میں دے دیجئے گا بہت شکریہ تو جلدی سے آپ کو یہ میں دکھاتا ہوں اب یہ آیات جو ہیں ان کی بات کر رہے ہیں جلد دوم ہے معرف القرآن ہے اس کا حاصل یہ ہوا اگر یہود اگر آج بھی توریت اور انجیل اور قرآن کریم کی ہدایت پر عمل ایمان لے اور ان پر پورا پورا عمل مطابق ہدایت کریں ناملی عملی میں مبتلا ہوں نہ غلو اور تدی میں کہ خود ساختہ چیزوں کو دین قرار دے دے تو آخرت کی غور کیجئے تو آخرت کی مودا نعمتوں کے مستحق ہوں گے اور دنیا میں بھی ان پر رزق کے دروازے اس طرح کھول دیے جائیں گے کہ اوپر سے رزق برسے گا اور نیچے سے ابلے گا یہ دیکھیے یہ باتیں اگر یہ نہیں ہو رہی آج بھی تو پھر ضرورت ہے سیکھنے کی یسو نے جو تعلیم دی ہے جو تعلیمات ہیں ہم اس کو جاری رکھیں گے کہ ان شریعتوں کے جن کی ہم بات کر رہے ہیں ان کا نچوڑ کیا ہے آئیے یہ کلپ جو ہے آخر میں دیکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی اگر وقت ہے مجھے بتا دیجئے کلپ کے لیے یا پھر ہمیں اختتام کروں ٹھیک ہے یہ کلپ دیکھتے ہیں کہاں سے سیکھیں گے اور پاسپوائے صاحب بہت شکریہ اگر وقت مل گیا تو میں پہلے ہی کلپ دیکھیں کہاں سے سیکھیں گے نچوڑ ابھی دیکھیں گے آنے والے شوز میں نچوڑ کی بات بھی سنتے ہیں نو پر تو لوگ یہاں پر اعتبار کر تنگ آ چکی ہے کون محبت سکھا سکتا ہے خدا سے اور انسانوں سے یہ محبت کرنا یسو مسیح سکھاتے ہیں کیا آپ جو زندہ ہیں ان کو پکاریں گے اگلے ہفتے پھر لائف شو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ بات کریں گے اجازت چاہتے ہیں آپ کا میزبان دانیا